अस्सलाम वालेकुम। तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि मेरी ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपको मिल सके। थैंक यू। आज जिस जगह हम सैर कर रहे हैं और जिस जगह हम पहुँचे हैं ये है जी लाल किला मुजफ्फराबाद। लाल किला मुजफ्फराबाद जो है ये बहुत ऊंची जगह पर वाक़या है। जितने भी किले हैं वो तकरीबन पाकिस्तान में मैंने देखे हैं, बाहर तो मैंने नहीं देखे, लेकिन जितने भी हैं वो बहुत ऊंची जगह पे हैं क्योंकि उस वक्त के जो हुक्मरान इसको जो तामीर करते थे वो इसीलिए होता था ताकि हमारा गलबा दुश्मन की फ़ौज पे हमारा गलबा रहे, तो वो बहुत ऊंची जगह पे होते थे। और जंग भी जो होती थी वो तीर से होती थी, खच्चरों पे होती थी, गने वगैरह तो उस वक्त थी नहीं, तो तीर वगैरह से जंग होती थी। तो ये जो किला है इसकी बुनियाद जो है चक ख़ानदान ने अपने दिफा में अकबर के टाइम पर 1549 में रखी थी और फिर इसकी जो मुकम्मल तोसी है वो सुल्तान मुज़फ़्फ़र ख़ान के टाइम पे 1646 में इसकी तकमील हुई थी। तो ये जो है ये बहुत ही इसकी एक मुनफरिद हैसियत है, मुनफरिद कहानी है क्योंकि ज़्यादातर जो किले हैं वो मुगलिया टाइम पे बनाए गए हैं, लेकिन ये एक और बंदे ने बनाया है और फिर उस पर अकबर ने कब्ज़ा किया। अकबर भी एक कहते हैं, लिखा हुआ ऐसा कुछ नहीं है कि अकबर जो है वो एक हफ़्ता उन्होंने यहाँ क़याम किया था। तो ये रेड फोर्ट मुजफ्फराबाद जो है ये ख़ूबसूरती में इंतहा को है, इसलिए बहुत ही खूबसूरत है कि इसके तीन तरफ दरियाए नीलम है। उस वक्त इसको दरियाए किशन गंगा कहते थे शायद या कुछ ऐसा, लेकिन क्योंकि वो हिंदुओं के नाम थे तो अभी तो ये दरियाए नीलम इसके एक तीनों साइडों पे। वैसे तो दो दरिया यहाँ जाके एक जगह पे मिलते हैं और उस मकाम को दुमेल कहते हैं। ये मेरी फैमिली और हम लोगों ने इसको विज़िट किया और उसी वक्त एक कश्मीर टूरिज़म के एक ऑफ़िसर ज़ीशान साहब भी वहाँ मौजूद थे। तो वो क्योंकि अपने काम के सिलसिले में DSLR से तस्वीरें वगैरह ले रहे थे तो उन्होंने भी बड़ी अच्छी इन्फॉर्मेशन दी कि 2005 के ज़लज़ले में इसे काफ़ी नुकसान पहुँचा था, लेकिन बुनियादें माशाल्लाह मज़बूत थी तो वो हिली नहीं है। फ़ारूक ख़ान साहब हैं, केयर टेकर हैं यहाँ। अभी ये आवाम के लिए बंद है, लेकिन वो इसकी हिस्ट्री बता रहे हैं कि इसकी जो तकरीबन उम्र है किले की वो 400 साल पुरानी है और चक ख़ानदान ने इसे तामीर किया था। बाद में इसे डोगरा ख़ानदान भी यानी सिख भी आए, डोगरा आए, जिसमें रणबीर सिंह, गुलाब सिंह, फिर सुल्तान मुज़फ़्फ़र साहब के जिनके नाम पे मुज़फ़्फ़राबाद है, ये उस वक्त इसकी तोसी मुकम्मल हुई थी। अजीब दास्तान है। अपनी वतनी बनाने वाले तो मनो मिट्टी के नीचे सो गए हैं, लेकिन ये आज भी अपनी शान व शौकत से खड़ा है। और मैं हैरान हूँ कि ये इतना बड़ा ज़लज़ला था लेकिन फिर भी इसकी बुनियादें जो हैं वो मज़बूत रहीं और अब इस पे कंस्ट्रक्शन का काम जारी है। गोल पत्थर इस्तेमाल किया गया है, जो दरिया में बह के पानी के साथ जो पत्थर आते हैं वो इस्तेमाल किए गए हैं। पता नहीं उस वक्त सीमेंट होती थी या नहीं, पर कोई चीज़ तो ऐसी थी जिससे ये पत्थर लगाए गए थे और ये बहुत ही मज़बूत है। अब इस पे कश्मीर टूरिज़म वाले काम कर रहे हैं, जैसे ज़ीशान साहब बता रहे थे कि काम हो रहा है और जब ये कंप्लीट हो जाएगा तो फिर इस पे टिकट होगा, पहले इस पे टिकट नहीं हो था। 1947 में इसे आवाम के लिए खोल दिया गया था, पहले तो नहीं था, लेकिन जब पाकिस्तान आज़ाद हुआ तो इस किले को लोगों के लिए खोल दिया गया और लोग आते थे, विज़िट करते थे, चले जाते थे। उस वक्त तो शायद इसकी हालत बहुत अच्छी होगी, लेकिन अब ये जो है इसकी हालत जो है बहुत शिकस्ता है, बहुत टूटा फूटा और काम जगह जगह हो रहा है। जगह जगह उनके कंस्ट्रक्शन की चीज़ें पड़ी हुई हैं, लेकिन कुछ दीवारें जो आपको नज़र आ रही हैं ये अपनी असली हालत में, ये रिकंस्ट्रक्शन होके दोबारा बनी है और ये भी आप देख रहे हैं। लेकिन यह कि अभी ज़्यादा कंस्ट्रक्शन नहीं हुई क्योंकि फ़ंड ना होने की वजह से कंस्ट्रक्शन का काम इंतहाई स्लो है। अगर
فنڈز ہوتے ہیں ہمارے پاس تو ہم اپنے ٹورزم کو سیو کر سکتے، لیکن پاکستان میں ویسے بھی ٹورزم پہ اتنی توجہ نہیں دی جاتی، فنڈ نہ ہونے کی وجہ سے ہم اپنے احساسوں کو محفوظ نہیں رکھ پا رہے۔ ذیشان صاحب ہمارے سامنے ہیں اور انہوں نے بڑی اچھی باتیں بتائی ہیں کہ ٹورزم والے چاہتے ہیں کہ جلدی کمپلیٹ ہو لیکن فنڈ نہیں ہے، تو میں بھی اپنے کام کے سلسلے میں DSLR سے تصویریں لینے آیا ہوں، کیونکہ جو ٹھیکیدار نے کام کیا یا جیسے بھی۔ لیکن بہرکیف ٹورزم کا بھی شکریہ کہ وہ کوشش تو کرتے ہیں اور کر رہے ہیں، لیکن بدقسمتی ہماری ہے، حکومتیں بھی غریب، فنڈ نہ ہونے کی وجہ سے ہم اپنے ٹورزم پہ کام نہیں کر پا رہے۔ کچھ ہم لوگ بھی خیال نہیں کرتے، اتنا گند پھینکتے ہیں، اتنی تباہی مچاتے ہیں، جگہ جگہ لکھا ہوا ہے پودوں کو خراب نہ کریں، سرکاری عملہ کو نقصان نہ پہنچائیں، لیکن کہاں ہیں، ہم سنتے ہی نہیں۔ یہ دریا کا خوبصورت ویو ہے اور کشمیر کا خوبصورت ویو، میں حیران ہوں کہ اتنا خوبصورت ہے یہ کشمیر کے دل کرتا ہے کہ بندہ یہاں سے واپس نہ آئے، اور اوپر سے ویو بہت ہی اچھا ہے، 3 طرف دریا ہے اور ایک طرف خشکی کا راستہ ہے۔ اور کہتے ہیں کہ اس ٹائم پہ جو بھی وہاں حکمران تھے انہیں اپنے دفاع میں بہت فائدہ ہوتا تھا، کیونکہ اس کے جو ہائٹ ہے وہ بہت زیادہ ہے اور چھوٹے چھوٹے روشن دان ٹائپ چیزیں ہیں جہاں سے وہ تیروں سے اپنی جنگ کرتے تھے۔ قلعہ بہت ہی خوبصورت ہے، جب کبھی آپ کا مظفر آباد جانا ہو تو وزٹ کریں۔ مجھے نہیں پتا اب شادی کے شوٹ یہاں لوگ کرتے ہیں کہ نہیں، لیکن اکثر جگہوں پہ ایسا ہوتا ہے کہ لوگ شوٹ کرتے ہیں، لیکن ابھی تو کوئی وہاں کا مطلب انہوں نے عوام کے لیے بند کیا ہوا ہے۔ ہم تو منت سمجھات کر کے چلے گئے، انہوں نے ہمیں جانے دیا، انہوں نے کہا دیکھنے کے لیے کوئی خاص چیز نہیں ہے لیکن چلیں دیکھ لیں۔ ہم نے ان کی جب بہت زیادہ ہم نے ریکویسٹ وغیرہ کی تو وہاں جو کیئر ٹیکر تھا تو اس نے کہا چلے باجی دیکھ لیں، ویسے ابھی کچھ اتنا کام شام تو نہیں ہوا، لیکن ہم نے بھی یہ تھا کہ پھر پتہ نہیں ہم آ سکیں یا نہ آ سکیں۔ یہ جو سامنے آپ کو کمرے نظر آ رہے ہیں ریڈ سے، اس کی کنسٹرکشن دوبارہ ہو گئی ہے، لیکن اس میں ان کی جو فوجیں رہتی تھی یہ ان کے کمرے ہیں، چھوٹے چھوٹے کمرے ہیں ایک طرف، اور ایک طرف ان کے جیل خانے تھے، اور یہ ان کی راہدری سی جو ہے یہ ایک طرف اب خشکی کا راستہ ہے اور ایک طرف دریا ہے۔ کمرے جو ہیں ان میں بڑی بڑی کھڑکیاں ہیں، اور یہ جو ہے یہ ان کا جیل خانہ ہے جس کو وہ زندان کہتے تھے۔ جب کسی قیدی کو یا کسی کو سزا دی جاتی تھی تو ایسے زندان میں ان کو رکھا جاتا تھا۔ اندر بہت اندھیرا ہے، گھٹن ہے اور بہت چھوٹے چھوٹی جگہ ہیں، شاید پتہ نہیں اس وقت تنگ جگہ بنائی جاتی تھی، کیونکہ ہم نے کٹاس مندر دیکھا یا جو اور بھی قلعے وغیرہ دیکھے وہ بھی تقریباً ایسے ہیں، لیکن اس کی جو کنسٹرکشن ہوئی ہے یہ گول پتھر سے ہے، اور وہاں جو باقی جگہوں پہ ہم نے دیکھے ہیں کٹاس وغیرہ میں، وہاں چھوٹی چھوٹی ریڈ کلر کی اینٹ لگائی گئی تھی، شاید اس وقت ریڈ کلر ہی استعمال ہوتا تھا۔ ابھی تو کچھ اس میں ایسا نہیں ہے کہ جو اٹریکشن کا باعث ہو، لیکن اٹریکشن یہ ہے کہ یہ اتنا مضبوط نظر آتا ہے کہ اتنا بڑا زلزلہ بھی تھا پھر بھی اس کی بنیادیں مضبوط رہیں۔ یہ دیکھ کے بہت حیرانی ہوتی ہے کہ اس جدید دور میں بھی ہم ایک دن سڑک بناتے ہیں، دوسرے دن ہماری روڈ جو ہے وہ ٹوٹی ہوتی ہے، ایک دن ہم بلڈنگ بناتے ہیں دوسرے دن وہ خراب ہوتی ہے۔ تو خدا جانے وہ لوگ کہاں چلے گئے، وہ ٹیکنیک کہاں چلی گئی جس سے وہ یہ بناتے تھے، لیکن شاید وہ اتنے راشی نہیں تھے، وہ اتنا کھاتے پیتے نہیں ہوں گے، اور جو پیسہ ہوتا ہوگا وہ لگا دیتے ہوں گے۔ اب ہم کہتے ہیں چلیں اپنا بھی تھوڑا پیٹ بھر لیں، پیٹ پوجا بھی ہو جائے اور کچھ سرکاری کام بھی ہو جائے، تو بہرکیف یہ تو اللہ ہی جانتا ہے، پر مجھے ایسا لگتا ہے کہ اب کھانے پینے کا کام زیادہ ہوتا ہے، کچھ ٹھیکیدار کھا گیا، کچھ ملازمین کھا گئے، کچھ افسران بالا کھا گئے، تو پھر کیا لگے گا اس جگہ پہ اگر 10 میں سے 2 روپے لگائے جائیں گے تو پھر تو دوسرے دن کنسٹرکشن خراب ہوگی۔ چلے اللہ رحم کرے ہمارے ملک پہ، بہت خوبصورت ملک ہے لیکن شاید ہم اس کی قدر نہیں کر سکے۔ میں تو کہتی ہوں کہ اتنا خوبصورت ملک ہے، لوگ پتہ نہیں باہر کیوں جاتے ہیں۔ اگر کسی نے دیکھنا ہے تو کشمیر دیکھے، میں نے جو بھی جگہیں دیکھی ہیں مجھے بہت ہی پسند آیا ہے،
اور اتنا خوبصورت ہے کہ میں نے سوئٹزرلینڈ دیکھا ہوا ہے یا باہر کے ملک دیکھے ہوئے ہیں، یقین کریں اس سے کم نہیں ہے. لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ غریب حکومتیں ہیں، غریب جگہیں ہیں، تو ہم اپنے ٹورزم کو محفوظ نہیں کر پا رہے، ورنہ جتنا اثاثہ شاید ہمارے پاس ہے اتنا کسی کے پاس نہیں ہے. اور دنیا ٹورزم سے اتنا کما رہی ہے کہ ہم تو شاید ٹورزم سے میرا خیال ہے 5% بھی نہیں کما رہے. دریا کا خوبصورت ویو ہے اور بہت اچھا لگ رہا ہے. یہ جو حوض آپ کو نظر آ رہا ہے یہ خچروں کے پانی پینے کے لیے تھا. بہرکیف ہمیں بہت پسند آیا، آپ بھی وزٹ کریں. مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ.